अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, दिन चढ़ने से पहले ही जो है वो परवेज़ इलाही को पेश करने वाला जो जज है उनको निशाने इबरत बना दिया गया है। अब जब निशाने इबरत का नाम लेते हैं तो बड़ा सख्त लफ्ज़ लगता है, लेकिन निशाने इबरत का मतलब ये है कि उसको एक मिसाल बना दिया गया है जिसने स्टैंड लिया। मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी आपके साथ ये बात शेयर की थी कि लगता नहीं है कि इसके ऊपर अमल होगा या इसके ऊपर जो है वो पूरा उतर सकेंगे जज साहब ने जो स्टैंड लिया है। तो सिस्टम ने रिएक्ट किया है और ये अब कह लें कि सबके अंदर जो है वो तहरीक इंसाफ की जो उम्मीदें हैं उनके ऊपर भी पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जो अदलिया के अंदर से जो चीज़ें चल रही है इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। और दूसरी जानिब जो तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा है, सीनियर रहनुमा है, उनके ऊपर जो है वो कातिलाना हमला हुआ है। इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है कि वो कौन रहनुमा है, क्या मामला बना। और दूसरी जानिब नाज़रीन इकराम, जो जनरल आसिम मुनीर साहब हैं वो कह लें कि उन्होंने सियासी मोर्चा जो है वो संभाल लिया है और इस वक्त उनको पूरा सियासी हीरो बनाने की कोशिश की जा रही है। वो जो सिविल मार्शाला की मैं बात करता था कि सिविल मार्शाला है पाकिस्तान में, जमहूरियत नाम की चीज़ नहीं है, लेकिन वो सिविल मार्शाला से भी बात आगे चली गई है। मतलब कि आर्मी चीफ साहब पूरे एक्टिव हैं, सियासतदानों वाले काम जो है वो आर्मी चीफ साहब कर रहे हैं, लेकिन जनाब जो है वो निज़ाम क्या चल रहा है, जमहूरी चल रहा है। ठीक है, तो इसके ऊपर भी हम बात करेंगे कि इसकी तफसीलात भी ज़रा रखते हैं और सीनियर सहाफ़ी इस हवाले से क्या ज़रा काम डाल रहे हैं। नाज़रीन काम, सबसे पहले जो है वो जज साहब की खबर की तरफ आने से पहले जो है वो सबसे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि IMF के सामने हम जो अपने आका IMF के सामने जिसके हम गुलाम इस वक्त बन चुके हैं, उसके सामने जो बिलों के रिलीफ के हवाले से हमने किस्तों के हवाले से जो है वो चीज़ें रखी थी, किस्तें करवा दें, तो वो प्लान जो है वो रद्द कर दिया है IMF ने। ठीक है, अब ये आप जिससे उम्मीद लगाई हुई थी, और अब जो वजारत ख़जाना है उनके मुताबिक क्या है, प्लान में बताया गया था कि बिजली के बिलों में रिलीफ से 6.5 अरब रुपए से कम असर पड़ेगा। IMF ने प्लान मुस्तरद करते हुए 15 अरब से ज़ायद का असर जो है वो बताया है, और ज़राए का कहना है कि IMF ने 15 अरब की मालियाती गुंजाइश पूरी करने का प्लान भी मांग लिया है। ठीक है, मतलब वो कहते हैं कि अगर आप इधर से रिलीफ देते हैं तो फिर ये 15 अरब आप कहाँ से पूरे करेंगे भाई, वो भी लाएं, आप टैक्सेस लगाएं, मतलब वो कान इधर से पकड़ें या इधर से पकड़ें। ठीक है, वो ये वाला हिसाब हो गया। तो नाज़रीन काम, एक तो ये खबर थी। अब आते हैं नाज़रीन काम आर्मी चीफ वाले मामले और वो हमले वाले केस से पहले बात कर लेते हैं चीफ जस्टिस वाली। अब एक जज ने, एक जस्टिस ने जो है वो स्टैंड लिया और आपको पता है कि उसके ऊपर अमल दरामद करवाने के लिए आज बड़ा सख्त जो अहकामात जो हैं वो जारी किए। और उसके बाद जो है अब क्या हुआ है, अब जो परवेज़ इलाही साहब है, अब आप देखें कि ये किस कदर अब जो मामलात चल रहे हैं। आपको पता है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल हों, वो इस वक्त बेबस हैं। अब देखें कितनी शर्म वाली बात है यार कि इस वक्त कितनी बेयकीनी की सूरत हाल हो गई है कि आपके कोर्ट से जो एक ऑर्डर जारी होता है तो अब उसके ऊपर भी जो वो लोगों को यकीन नहीं रहा कि अगर ताकतवरों को ये बात पसंद नहीं है, अगर ताकतवरों के वो जो है वो रेड लाइन को क्रॉस कर रही है, या ताकतवरों के वो जो ताकतवर कर रहे हैं उसके अंदर वो रुकावट है, तो फिर जनाब ये आला अदलिया की जो हुक्म है वो भी भाड़ में जाए। ठीक है, वो भी जनाब मेरी हवा में जो है वो उसको उड़ा के रख देंगे। तो हुआ क्या है नाज़रीन काम, चौधरी परवेज़ इलाही की बादयाबी का केस जो है वो कल कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया है। कल उनको पेश करना था लेकिन अब कॉज लिस्ट से निकाल दिया गया उनका केस। और उसके बाद जो है वो लाहौर हाई कोर्ट में उसके बाद जो अमजद रफ़ीक साहब जो हैं उनको जो है वो कल से जो है वो उनकी जो प्रिंसिपल सीट थी वो केस की समाअत नहीं करेंगे। अब उनको जो है वो भेज दिया गया मुल्तान में, जो मुल्तान के अंदर लाहौर हाई कोर्ट का बेंच है। अब वो 28 अक्टूबर तक जो है वहाँ पे जाके ये केस की समाअत करेंगे। ये नाज़रीन काम इस हवाले से जो है एक तो मामला था। अब आते हैं नाज़रीन काम, इसके बाद जो है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ कि जो कातलाना हमला जो हुआ है। नाज़रीन काम, आपको पता है कि साबिक वज़ीर आला और तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान के जो रहनुमा हैं, सदर हैं उनके गिलगित बल्तिस्तान के खालिद खुर्रशीद, उनके ऊपर जो कातलाना हमला हुआ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उसकी मजम्मत की है। और ये उन्होंने कहा कि खालिद खुर्शीद पर हमले की ज़िम्मेदारों को फौरी गिरफ्तार करने और उनके कड़े मुहासबे का उन्होंने मुतालबा भी किया। और उन्होंने कहा कि खालिद खुर्शीद पर हमला जो है वो इस अस्तूर में चौकाम के मुकाम पर पेश आया। ठीक है,
اور خالد رشید ساتھیوں کے ہمراہ اپنی انتخابی مہم جو ہے وہ اس حوالے سے کر رہے تھے جب ان کے اوپر حملہ کیا گیا، ان کے سامنے رکاوٹ کھڑی کر کے اور فائرنگ جو ہے وہ کی گئی، لیکن خوش قسمتی سے جو ہے وہ خالد رشید اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ محفوظ رہے ہیں، اور انہوں نے تحریک انصاف والوں نے یہ کہا ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی معاملہ ہوا اور اس میں کوئی جانی مالی نقصان ہوتا ہے تو اس میں جو ہے وہ یہ کاکڑ سرکار جو ہے کاکڑ نہیں، حکومت کا انہوں نے نام لیا، حکومت جو ہے وہ اس کی ذمہ دار ہوگی اس حوالے سے اگر کوئی معاملہ ہوتا ہے تو یہ ناظرین کا میں آپ کو پتہ ہے گلگت بلتستان میں ویسے بھی اس وقت جو ہے اس کے اوپر ہمارے جتنے بھی چینل ہیں 80 کے قریب چینل ہیں وہ اس کے اوپر بات نہیں کر رہے، یہ بڑی شرم والی بات ہے، وہاں پہ جو معاملات چل رہے ہیں اب اس بحث میں نہیں جاتے، اس میں بھی پھر بڑا لمبا چوڑی ویڈیو بڑی لمبی ہو جائے گی، تو یہ ناظرین کا ایک تو معاملہ ہے۔ اب آتے ہیں جو جنرل عاصم منیر نے سیاسی مورچہ جو سنبھالا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ تاجروں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، معاشرت کے حوالے سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور میرا بڑا اس کے اوپر پرنسپل جو سٹینڈ ہے وہ یہ ہے کہ یہ سیاستدانوں کا کام ہے، یہ سیاستدانوں کو کرنے دینا چاہیے، اور یہ اس میں جو ہے وہ آرمی چیف کا جو رول ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو ناظرین کرام اس حوالے سے اب انہوں نے تاجروں سے ملاقاتیں کی، اب آرمی چیف صاحب کو ہیرو بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، کامران خان کی جانب سے ایک ٹویٹ کیا گیا، وہ آپ کے سامنے رکھ لیں گے، اس سے پہلے ڈاکٹر فرحان برق صاحب ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ پی ڈی ایم کا وہ ٹوٹل پی ڈی ایم کا مشترکہ جو ہے وہ ٹویٹر دیکھتے ہیں، لیکن لگتا وہ ہے کہ وہ استحکام پاکستان پارٹی کا، لیکن ہے وہ پی ڈی ایم کے ٹوٹل۔ اچھا وہ کیا لکھتا ہے اب سنیے گا ذرا، یہ وہ میں اس لیے آپ کے سامنے یہ نکات رکھ رہا ہوں کیونکہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب اس میں سے بڑی اہم چیزیں جو ہیں وہ عمران خان صاحب کرنا چاہتے تھے، جن سے عمران خان صاحب نے اپنی تقاریر میں اس کا اظہار کیا اور عمران خان صاحب کو روکا گیا، ٹھیک ہے۔ اب سنیے گا ذرا، انہوں نے کہا کہ حافظ سید عاصم منیر شاہ سپل سالار پاکستان کی کراچی میں 50 بڑے کاروباری حضرات سے ملاقات میں اہم ترین نکات، کرپشن کرنے والوں کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا۔ عمران خان صاحب بھی یہی کہتے تھے، عمران خان صاحب نے اپنی تقاریر میں جو کہا، انہوں نے کہا میں باجوہ کو کہتا تھا کہ ان کو ذرا پکڑیں، ان کو ہم نے جو ہے وہ جیلوں میں ڈالنا ہے، ان کو ہم نے جو ہے وہ عبرت کا نشان بنانا ہے، ان سے لوٹی ہوئی دولت لے کے واپس آنی ہے، لیکن اس وقت انہیں کہا گیا کہ آپ یہ کرپشن کے کیسز اس کو چھوڑیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ڈالر جمع کرنے والوں پر شدید ترین کریک ڈاؤن متوقع، ڈالر کی افغان سمگلنگ کا مکمل خاتمہ، ایرانی تیل کی سمگلنگ کا مکمل خاتمہ، ملک کو خسارہ کرنے والے اداروں سے سیاسی بھرتیوں کا خاتمہ، عرب ممالک سے جلد از جلد بھارتی انویسٹمنٹ لا کر ڈالر کی قیمت زمین بوس کرنے کا فیصلہ۔ اب یہ سارے فیصلے جنرل عاصم منیر کر رہے ہیں، جبکہ یہ سیاستدانوں کو کرنے چاہیے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں مکمل سیاسی استحکام، نان فائلر معاشرت کا خاتمہ، اور پاکستان میں مکمل سیاسی استحکام، اس میں سب سے بڑی ہرڈلز جو ہے وہ کون لوگ ہیں مجھے نہیں پتا کہ اس وقت جو ہے جو الیکشن ہے وہ کیوں ڈیلے ہو رہے ہیں، ہونے چاہیے، الیکشن سے سیاسی استحکام آئے گا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ شرپسند عناصر سے آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کا فیصلہ، اور اگلے 1 سال میں 70 ارب ڈالر کی انویسٹمنٹ لانے کی کوشش۔ اب دوسری جانب آ جاتے ہیں کامران خان کی جانب، اب سنیے گا ذرا، کامران خان کا ٹویٹ سن کے جو ہے وہ یقین کریں کہ وہ کیا کہتے ہیں رشک آتا ہے۔ آپ سنیے گا، وہ کہتے ہیں ہفتہ شام کراچی سے، ان کا انداز بڑا زبردست ہے، وہ کہتے ہیں ہفتہ شام کراچی سے اتوار دوپہر لاہور کے درمیان، ٹھیک ہے، گزرے تقریباً 20 گھنٹوں نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو پاکستان کے کلیدی معاشی مسائل کا ماہر بنا دیا، ٹھیک ہے، ماہر معاشرت جو ہے وہ ان کو بنا دیا ہے۔ اب امید ہے کہ پاکستان جو ہے وہ معاشرت کے حوالے سے جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ ٹریک پہ آ جائے گا، اب دیکھتے ہیں۔ اچھا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ کراچی اور لاہور کے 2 اعتماد ہیں، جنرل عاصم منیر نے گھنٹوں پاکستان کے چیدہ کاروباری شخصیات کو ایک کو انتہائی صبر سے سنا، مسلسل گھنٹوں از خود نوٹس لیے، اپنا معافی الضمیر بنا لگی لپٹی بیان کیے، بعد ہر مہمان بزنس مین سے 1 پیپر پہ ایک تجاویز مانگی جو فوجی حکام کل شام تک جمع کر کے آرمی چیف کے سٹاف کو پہنچا چکے تھے۔ جنرل عاصم منیر اور ان کی ٹیم جانتی ہے کہ قوم الفاظ نہیں ایکشن مانگ رہی ہے، ان کے عزائم کی عملی کفیات دیکھنا چاہتی ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ ایکشن ہوگا، جلد ہوگا اور نظر آئے گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ اب یہ سیاسی مورچہ جنرل عاصم منیر صاحب سنبھال چکے ہیں، اور اللہ کرے کہ وہ پاکستان کی جو بہتری کے لیے جو قدم اٹھا رہے ہیں وہ پاکستان میں مزید بہتری آئے، لیکن میں جو ہے وہ یہ کام سیاست دانوں کے ہاتھوں ہوتے دیکھنا چاہتا ہوں کہ یہ کام سیاست دانوں کے ہیں، یہ کام جو ہیں یہ سویلین کے ہیں، تو اس کو سویلینز کو کرنا چاہیے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ نے